السلام عليكم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأشيائه ومحبيه وأمته، خصوصا على وارث كماله غوثنا الغوث العظم سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وسيدنا معين الدين حسن سنجري أجمري، وسيدنا عبد الحسن الشاذلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. محترم بزرگوں اور معزز سامعین کرام، سورہ بقر کی 34th ورس کی تفسیر ہو رہی ہے. یہ الحمدللہ چوتھی نشست ہے اسی سلسلے میں. ہم نے پچھلے سجدے کے متعلق، پھر قدم بوسی وغیرہ کے متعلق عرض کیا تھا، اور تفصیل سے اس پر جہاں تک ہو سکے اس کا ذکر کیا. اور تو اسی آیت کی ہم انشاءاللہ تعالیٰ تفسیر کریں گے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور وہ وقت بھی یاد کریں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، کہ جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم کو سجدہ کرو، سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کی، اس نے انکار اور تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو گیا. یہ اس کا لفظی ترجمہ تھا. تو آج ہم، جیسا کہ اللہ کا ارشاد ہے، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا، جب ہم نے حکم دیا ملائکہ کو، سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کی. تو ابلیس کون ہے، اس کے متعلق آج ہم جانیں گے، کیونکہ ابلیس کا پہلا مضمون آ رہا ہے ابلیس کے تعلق سے. کیونکہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، یعنی مختصر اس کی تفسیر یہ ہے کہ شیطان نے سجدے سے انکار کر دیا، اور تکبر کے طور پر یہ سمجھتا رہا کہ وہ آدم علیہ السلام سے افضل ہے، اور تمام سے یعنی مخلوقات ربانی میں یہ افضل ہے. اور چونکہ یہ فرشتوں کا استاد بھی رہا ہے، کافی روایت ہیں انشاءاللہ میں عرض کروں گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک ایسا بھی مقام رہا ہے اس کا کہ سب سے زیادہ عبادت گزار یہ ابلیس ہی تھا، سب سے زیادہ عبادت گزار. تو اس کو معلم الملکوت کہا جاتا تھا، کہ اس کو ٹیچرز آف دی اینجلز بڑا مقام تھا، اور جہاں چاہے جا سکتا تھا وہ، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدود رکھے ہیں بس اس کے اطراف، جہاں چاہے جا سکتا تھا. لیکن وہ اپنے پاس ایک باطل عقیدہ بھی رکھتا تھا. اس کا اظہار اس وقت ہوا جب حضرت آدم علیہ السلام کو سجدے کا حکم دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یعنی اپنے آپ کو جھکانے کا حکم دیا حضرت آدم کے سامنے. اس کو پرابلم نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ کرنے سے، اس کو پرابلم یہ ہے کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کیا. ابا واستکبر، اور اپنے کو یعنی ایروگنس شوڈ ایروگنس بتایا، اس نے اپنا غرور بتایا، اپنا ایک تکبر دکھایا کہ میں ان سے بہتر ہوں، اور اسی وجہ سے وہ کافر ہو گیا. ویسے آدم علیہ السلام کا اور ابلیس کا واقعہ قرآن پاک میں یعنی مختلف صورتوں میں آیا ہے، 7 صورتوں میں، اور مختلف انداز میں آیا ہے. بقول غالباً شیخ سعدی ہے رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، فرماتے ہیں کہ تکبر عزازیل راخار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد، کہ اس کے تکبر نے اس کو ذلیل و خوار کر دیا اور لعنت میں گرفتار کر دیا. ابلیس کے متعلق مختلف علماء کے مختلف آرا ہے. اصل نام ابلاس سے بنا ہے، ابلاس کے معنی مایوسی کی بھی آتے ہیں بعض کہتے ہیں، اور ابلیس دراصل نام ہے، یہ ایک جن کی نو سے ہے، جنوں میں سے ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی کریشنز میں جو بس نیومرس کریشن ہے، لیکن اس میں تین جو بڑے کریشنز ہیں، کہ ایک فرشتے ہیں، جن ہیں اور انس ہے. فرشتوں کو اس نے نور سے پیدا کیا، جنوں کو آگ سے پیدا کیا، اور انسانوں کو، بشر کو اس نے مٹی سے پیدا کیا. تو یہ تین مختلف ہیں، اور خصوصیت یہ ہے کہ فرشتے اور جن انسانوں کو نظر نہیں آتے، لیکن
جن اور فرشتے آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں، اور یہ جن اور فرشتے انسانوں کو بھی دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ایک امتیاز ہے ہمارے میں ان میں. کیونکہ قرآن میں یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ جمعہ کا صیغہ ارشاد فرمایا، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، تمام ملائکہ سے ہم نے کہا، إِلَّا ابلیس، تو کیا یہ ابلیس بھی ملائکہ میں سے تھا؟ اس کے متعلق مختلف قول ہیں، اس واسطے میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی بیان کریں تاکہ بات واضح ہو جائے. جمہور یعنی کا قول یہ ہے کہ فرشتوں میں ابلیس فرشتوں میں سے تھا، جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن مسعود، ابن جریج، ابن مسیب اور یعنی تابعین میں قتادہ وغیرہ کا یہی اختیار کردہ قول ہے، اور اس کو امام ابو الحسن اشعری کا بھی یہی نظریہ ہے، جس کو امام ابن جریر طبری نے بھی اپنی تفسیر طبری میں ذکر کیا کہ ابلیس کا نام عزازیل تھا، اور یہ معزز فرشتوں میں سے تھا، اور اس کو چار پروں والا تھا. اس کے بعد یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہو گیا، اور قتادہ سے روایت ہے کہ یہ فرشتوں کی عمدہ قسم میں سے تھا. اور سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کچھ ملائکہ نار سے پیدا کیے گئے تھے، ابلیس بھی انہی میں سے تھا، باقی ملائکہ کو نور سے پیدا کیا گیا. اور ایک ابن زید اور حسن بصری اور قتادہ نے کہا کہ ابلیس ابو الجن ہے، جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام ابو البشر ہے. ابلیس سے ایک نسل چلی ہے، اور وہ جنوں کا جو باپ رہا اس کو ابلیس کہتے ہیں. اور یہ بات پورے جنوں، اور یہ جن ایسا ہے ابلیس کہ اس کو موت نہیں آئے گی، قیامت کے قریب وہ مرے گا، قیامت جب آئے گی اس وقت اس کو موت دی جائے گی، لیکن رہا اس کی ذریت چلتے رہے گی. اور جنوں میں یہ ہے کہ بعض اچھے بھی جن ہیں، بعض شریر بھی جن ہیں، جیسا انسانوں میں حضرت آدم علیہ السلام کی پاک بازی کی کیا کہنے، لیکن ان کی اولاد میں شریر بھی ہیں اچھے بھی ہیں، ویسے جنوں میں بھی بعض اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں. جو برے ہیں جیسا قرآن میں شیاطین الجن والانس، جو شریر مسچیویس فرام ہیومن بینگز اینڈ شیاطین الجن، جن اور انس میں سے جو شرارت جو ہوتی ہے نا جس کے اندر، اس کو شیطان کہتے ہیں. شیطان انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں، بڑی شرارت کرنے والے، خود قتل و غارت گری کرنے والے، فتنہ فساد کرنے والے، بھائیوں میں لڑانے والے، میاں بیوں میں لڑانے والے، باپ بیٹوں میں دڑا ڈالنے والے، یہ شیاطین انسانوں میں بھی ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہم اسلام کو فالو کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کو واضح کر دیا تاکہ ہم اس کے راضی رضا والی راہ پہ چلیں، کہ جو ہم سے راضی ہو جائے. تو یہی بات ابو الجن ہے اس کو کہا گیا. اور بعض جو صحابہ اور ائمہ کرام کا نظریہ ہے کہ ابلیس فرشتوں میں سے نہیں ہے، وہ اس آیت سے استدلال کرتے ہیں کہ لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، کہ اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، اور جو حکم ملتا ہے وہ کر دیتے ہیں. چونکہ جن نے حکم پانے کے بعد یہ نہیں کیا، فرشتوں نے کیا، تو لہٰذا یہاں ایک امتیاز پیدا ہو گیا، ایک ڈفرینس آ گیا ہے. اور ایک مقام پہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ کہف میں فرماتا ہے، فَسَجَدُوا إِلَّا ابلیس كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ، کہ سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، کہ وہ جنوں میں سے تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی پابجائی نہیں کیا، حکم کو بروقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کو نہیں مانا، ابا واستکبرا، جیسا کہ قرآن کی آیت ہے. اور اس کا یہ مقام تھا کہ یہ ایک زمانے تک گارڈین بھی رہا جنت کے کئی مقامات کا، خازن کہلایا جاتا تھا، گارڈین تھا، اور فرشتوں کو پڑھایا کرتا تھا، اور فرشتے اس کو جھولا بھی دیتے تھے، اور لاکھوں کروڑوں فرشتے جب اس کو جھولا دیتے تو ایک سے شروع کرتا، دوسری طرف جب جاتا تو ہزاروں لاکھوں فرشتوں کو سکھاتا تھا، بڑی شان والا. لیکن اس کی شان اور دگنا ہو جاتی اگر وہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرتا، ایک عاجزی کرتا، کیونکہ یہ اس کی پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ایسی مار پڑی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیبرٹی دیا تھا اس وقت ہر ایک کو، یعنی کہ مجبور کیا گیا تھا، بلکہ ایک لیبرٹی تھی جو اس کا حکم مانے، اور سوائے ابلیس کے ابلیس نے نہیں مانا. اس میں بڑی بحثیں ہیں، اور ایک مقام پہ جیسا کہ بعض امام جو عقائد کے خاص طور سے جنہوں نے عقائد پہ بہت کام کیا، جیسا علامہ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ، امام نصفی ہے، اور زمخشری وغیرہ بھی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ابلیس جن میں سے تھا، فرشتوں میں سے نہیں. اور یہی حضرت
ابو منصور ماتوریدی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی یہی رجحان ہے، کیونکہ فرشتوں میں نسلیں نہیں ہوتی، ان کے اندر شادی نہیں ہوتی، مرد و عورت پنے سے پاک ہوتے ہیں، لیکن جنوں کے اندر وہ چیز نہیں ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ کہف کی آیت ہے، افتتخذونہ وذریتہ اولیاء، کیا تم جنوں کو اور اس کی یعنی شیطان شیاطین جن جو شیاطین ہیں ان کی اولاد کو، اس کو اور اس کی اولاد کو اپنا دوست بناتے ہو؟ تو یہ ان کی نسل کا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا اور فرشتوں سے جدا کیا. بہرحال زیادہ ہمارا رجحان یہی ہے، اور اس میں ایک چونکہ ایک بحث ہوتی ہے، لیکن ایک فرشتوں کی ایک کے اندر ایسا داخل ہو چکا تھا، فرشتوں کو چونکہ علم سکھاتا تھا، اس کی عبادتوں کی وجہ سے بڑا ہی رسپیکٹڈ تھا امنگ اینجلس، تو اس کو بھی اینجلس میں سمجھا جانے لگا. اب آئیے ہم آیت کی اس تفسیر پہ اور جاتے ہیں، کیونکہ قرآن میں اس میں تو یہاں پر اس نے سجدہ نہیں کیا یعنی انکار کیا اور تکبر کیا، اس کی تفسیر سورہ سواد میں ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد پاک ہے، آیت 75 سے لے کے اگر آپ اینڈ تک جائیں گے تو بڑے اچھے اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری اصلاح کے لیے، ہماری ہدایت کے لیے، جو اس اللہ کے درمیان اور اس کے درمیان جو کنورزیشن ہوا، اس کا جو ذکر فرمایا، اس سے ہم کیونکہ جو میں باتیں بیان کر رہا ہوں اور عرض کر رہا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ آپ حضرات اس کو سمجھیں، کیونکہ میں اور اس سے ہمیں جو سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہم اس پر عمل کریں، یہ نہیں کہ ہم بھی وہی شیطان کی نعوذ باللہ روش پہ چلیں کہ ضد پر انکار پہ آ جائیں. جسٹ لیو سم آپشنس اوپن، کہ بعض چیزیں ایسے ہوتے ہیں کہ جس کو ماننا پڑتا ہے، بعض وقت ایسا ہے دل کوئی چیزوں کو نہیں مانتا، بعض وقت اپنا ایک مائنڈ سیٹ ہو جاتا ہے، یہ بھی ایک شیطانی حربہ ہے. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہر چیز کو مختلف زاویوں سے دیکھنا چاہیے، کہ کوئی چیز کو ہم کریں تو کیوں کریں، نہیں کریں تو کیا کریں. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد پاک ہے، قال، یا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابلیس سے، یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، اے ابلیس تجھے کس چیز نے منع کی جس کو میں نے اپنے دستے کرم سے پیدا کیا؟ اس سے بڑی اور کیا دلیل تھی؟ لیکن چونکہ اس کی فطرت میں حجت آ گئی، بحث کرنا، آرگیومنٹ یہ آ گئی، یہ سب سے پہلے جو آرگیومنٹ کیا وہ شیطان نے کیا، اور ایسا آرگیومنٹ جسٹ فار دا سیک آف آرگیومنٹ، کچھ سیکھنا نہیں چاہ رہا، خالی بحث کرنا چاہ رہا. بعض ہوتے ہیں تو سمجھ جانا کہ بھائی یہ چیز شیطانی فطرت ہے، ہمیں بچنا چاہیے. آگے اللہ فرماتا ہے، قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، استکبرت ام کنت من العالین، کیا تو نے اس سے تکبر کیا، غرور کیا، یعنی شوڈ ایروگینس، اللہ اکبر، یا تو اپنے زعم میں، اپنے پرسپشن میں، یعنی اپنے پریزیومنگ یور سیلف دیٹ یو آر دا بیسٹ، یعنی تو ہائی رینکنگ سمجھتا ہے اپنے آپ کو. تو اب وہ پھر اب اللہ کو دلیل دے رہا ہے، قال انا خیر منہ، کہ میں اس سے بہتر ہوں. اور پھر دلیل کیا دے رہا ہے، خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، کہ اس مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا، اس کو اللہ اکبر کلے سے پیدا، مٹی سے پیدا کیا. اب یہاں پر ذرا غور کرنا چاہیے، انا خیر منہ جو کہتا ہے آئی ایم دا بیسٹ، یہ ایک شیطانی فطرت ہے. بعض وقت انا خیر من کہنا ثواب بھی ہے. کب؟ جب انسان ظاہر کرے تحدیث سے نعمت پر، الحمدللہ کہ میں مسلمان ہوں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے میں اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں سر بسجود ہوں، میں نبی پاک سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا آقا و مولا مانتا ہوں، میں اہل بیت سے محبت کرتا ہوں، صحابہ کی عقیدت کرتا ہوں، اللہ اکبر، یہ جو چیز ہے یہ تحدیث نعمت کے طور پر ہے، یہ غرور نہیں ہے کہ میں بہتر ہوں بتانا نہیں چاہ رہے، کہ اللہ کے فضل سے میں اس مقام پر پہنچا ہوں، اللہ اکبر. تو انا خیر منہ کہا اس نے، میں بہتر ہوں کس سے؟ اب یہ کیوں کمپیئرنگ ہم سیلف ود سیدنا آدم علیہ السلام، ود دا پروفیٹ. اب بھی سمجھنا چاہیے کہ اب جو اپنے آپ کو کمپیئر کرتے ہیں انبیاء اکرام کے ساتھ، اللہ اکبر، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ ہماری طرح ایک انسان تھے، انبیاء اکرام بھی ہماری طرح ایک انسان. اکثر لوگ، ایک بڑے عالم دین کیلیفورنیا میں تھے، مجھ سے بحث کی ہے، میں سرکار کے فضائل بیان کر رہا ہوں، اور وہ نعوذ باللہ وہ ایک ایسے طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، میں اس محفل میں نام نہیں لینا چاہتا، تو وہ بڑے عالم بھی مانے جاتے ہیں، ان کی بڑی عزت بھی ہو رہی تھی. انہوں نے کہا، اور پتہ ہے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ، یعنی ایسے ایسے صفات بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جس سے نعوذ باللہ سرکار دو صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہو، پوری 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 کوشش. اور میری پوری کوشش یہ کہ آقا دو جہاں از دا بیسٹ کریشن آف اللہ سبحانہ تعالیٰ،
is highly accepted, he is highly elevated. ये मेरा तो अनाउज़ बिल ऐसे तो उनके पास बीवियां थे, वो भी वॉशरूम को जाते थे. अब देख रहे हैं आप उसकी नज़र किधर है. अल्लाहु अकबर. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान व बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम. बखल मौलाना रोम की फरमाते कार पाकारा खयादत खुद मगीर गर्चे मानिंद अज नविश्तन शेर व शीर. अल्लाह अपने आप को नेक लोगों से कंपेयर मत कर. लिखने में शेर और शीर एक जैसा होता है. शेर क्या होता है, खा जाता, शीर हम मजे लेके खाते हैं. तो अपने आप को कंपेयर मत किया कर, ये शैतानी फितरत है. अल्लाह पांच उंगलियां बराबर नहीं हो सकती. तो ये शैतान ने कहा कि मैं बेहतर हूं इनसे, ये भी नहीं बल्कि अपने आप बराबर समझा, बल्कि अपने से बेहतर समझ रहा. अल्लाह तबारक व तआला उससे बहस नहीं किया. चाहता तो अल्लाह ताला धज्जियां उड़ा देता उसकी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उसको मोहलत देना है. क्या फरमाता है, قال فاخرج منها فاخرج منها فانك رجيم. तो निकल जाए यहां से. अल्लाह अकबर. यानी जन्नत से जो उसको प्रोविजन, जो इज्जत दी गई थी, जो मकाम दिए, उस मकाम से हटा दिया उसको. बाज़ुल्मा ने उसका तर्जुमा एक है, जन्नत से निकल जा, उसको निकाल दिया गया. सुभान अल्लाह, ही इज रिजेक्टेड. रजम करना माने निकाल दिया गया. क्यों, कि ये बदतमीजी किया, क्योंकि शानों में गुस्ताखी किया. किसकी गुस्ताखी किया, हत आदम अल्लाह की नहीं कर रहा, ये अल्लाह को तो सजदा कर रहा है वो, अल्लाह की इबादत कर रहा है वो, अल्लाह की किसी सिफत का इनकार नहीं कर रहा है वो. सिर्फ और सिर्फ हत आदम अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी किया, उनके आगे अपना सर नहीं झुकाया, अल्लाह को पसंद नहीं है. तो ईमान यही है कि हमारे आका मौला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें क्या चीज़ है कि हम अपने आका मौला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा मोहब्बत करना. अल्लाह अकबर. अपने माँ बाप से ज़्यादा मोहब्बत करना, उनकी अहल बैत को अपने घराने से ऊपर फोकियत देना कि हम उनसे ज़्यादा मोहब्बत करें. मोहब्बत क्या होती है, हमने कई मरतबा कहा, खाली लड्डू बर्फी करने से मुँह मीठा नहीं होता, वो हलावत लाना पड़ता है. अल्लाह अकबर. आज हम बच्चों को नमाज के लिए उठाने के लिए डरते हैं, और इन्हें बच्चा नाराज हो जाएगा, इन्हें बच्चा थक के आके पड़ा हुआ है, बाप बेटे से डर रहा है कहीं खुदा न खास्ता उन्हें नाराज ना हो जाए. लानत है जिंदगियों पे. अल्लाह सल्ली अला सय्यिदना मोहम्मद वाला अर्शिदा मोहम्मद वबारिक वसल्लम. बहरहाल कहने की बात यह कि अल्लाह ताला ने निकाल दिया. फिर आगे फरमाता है अल्लाह तबारक व इन अलैक लानत इला यौम अद्दीन, तुझ पर लानत है यौम अद्दीन तक, क़यामत तक तुझ पर लानत है. लानत क्यों है, अदब नहीं किया. समझो इधर बात को, अदब नहीं किया उसने. अब अवस्तक भरा, इनकार कर दिया अदब करने के लिए, सजदा करने के लिए. किसको, आदम अलैहिस्सलाम को. अल्लाह हु अकबर. क़ाला, फिर उसने अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज किया, रब्बी फअंज़िरनी इला यौम युबअसून. ए रब, ऐसा ही मुझे मोहलत दे, ए गिव मी सम रेस्पेक्ट, यानी टू रिमेन अलाइव, कि मैं जिंदा रहूं, और यौमा युबअसून यानी क़यामत तक. अल्लाह अकबर. क़ाला, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, फ़इन्नका मिनल मुंज़िरीन. सुभान अल्लाह. फरमाया तू मोहलत वालों में से है, यानी मैं तुझे रेस्पेक्ट देता हूँ, तुम मुझे वहीं ज़िंदगी बख्शता हूँ. यानी आदम अलैहिस्सलाम और उनकी ज़ुर्रियत अपने फ़ना होने के बाद जज़ा की रे जब उठेगी, तब उसको मौत आएगी, उसको भी मौत मिलेगी, हर एक को मौत है. अल्लाहु अकबर. फिर आगे अल्लाह फरमाता है इसी सूरे में, इला यौमिल वक्तिल मालूम, उस जाने जाते हुए उस वक्त के दिन तक. قال فبعزتك لا اغوينهم اجمعين. سبحان الله. بلا تیرے عزت کی قسم ضرور میں ان کو گمراہ کروں گا. کس کو, انسانوں کو. اللہ اکبر. پھر خود فرماتا ہے الا عبادك منهم المخلصين, مگر جو ان میں تیرے چنے ہوئے بندے ہیں, جو چنے ہوئے بندے ہیں میں ان کو نہیں بھٹکا سکتا ہوں, کیونکہ انہوں نے اپنے رب سے ایسی نسبت کو قائم کر لیا کوئی اس کے درمیان نہیں آ سکتا ہے. ایک الیکٹریسٹی اگر قائم है हूँ उसके दरमियान कोई आया तो क्या होता, तबाह हो जाएगा. इट डिपेंड्स कितने वोल्ट्स का है वो. इसी तरह जो आप नस्बत अपने अल्लाह से कर देंगे, नबी पाक से कर देंगे, ऐसी स्ट्रांग रहेंगी कि बीच में कोई आएगा तबाह हो जाएगा, तो शैतान आ ही नहीं सकता. तो अपनी नस्बत को मजबूत करो. यही आते बात है कि हम सूफिया इकराम के दामन को थामे हुए, जो सबके आका मौला मौला कायनात मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, कि हम उनके दामन को थामे हुए, कि जो पकड़ लिया उन्होंने रसूल को थामन को थामा, मैंने अपने मुर्शद को दामन थामा, उन्होंने उनके एक पकड़े हुए एक जंजीर है, सिलसिला तो ज़ैब है,
سرکار غوث العظم تک جا رہی ہے، سرکار غریب نواز تک جا رہی ہے، اور وہ جا کر کس سے مل رہی ہے؟ مولا کائنات مولا علی مشکل کشا تک، اور وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک، اور سرکار کا ہاتھ ید اللہ ہے، اللہ کا ہاتھ ہے. کون فرما رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی. جو اس میں لگ گیا اللہ اکبر وہ مضبوط ہو گیا، کوئی اس کے درمیان آئی نہیں سکتا، شیاطین آئی نہیں سکتے، بلکہ تباہ ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے وہ بھی. تو اللہ تبارک تو شیطان یہی کہہ رہا ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں بیان فرماتا ہے کہ الا عبادک منہم المخلصین. اللہ اکبر. قال فالحق والحق اقول. فرمایا تو سچ، پھر اس نے کہا اللہ سے کہہ رہا ہے کہ تو سچ ہے، تو سچ یہ ہے اور میں ہی سچ ہی فرماتا ہوں. اللہ اکبر. لعم پھر اللہ فرماتا ہے لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم اجمعين. بے شک میں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اس کو، اس کے جواب میں یہ دو جملے قال فالحق یعنی فرمایا تو سچ ہے، اور دوسرا فرماتا ہے کہ بے شک میں ضرور جہنم بھر دوں گا تجھ سے اور ان میں سے جو جتنے بھی تیری پیروی کریں گے، ہو ایور فالوز یو. اللہ اکبر. جو تیرا مائنڈ سیٹ جو بنائے رکھے ہیں، یہی معنی ہے. اس کا مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ اس کو عبادت سے تو کوئی پرابلم نہیں ہے، پرابلم یہی ہے. نبی پاک سے پرابلم ہے، آدم علیہ السلام سے پرابلم ہے. تو یہ تمام شیاطین کے متعلق، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم اس کو اور آگے کریں گے، آگے بڑھائیں گے اس تفسیر کو. اس میں کئی ابا وستکبرا، کبر، حسد کے متعلق، یہ ایک ایسی غلیظ دلی بیماریاں ہیں جو انسان کو تباہ کر دیتی ہے، برباد کر دیتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کے دربار سے، اس کی رحمت سے دور کر دیتی ہے، لعنت میں ڈال دیتی ہے. تو انشاءاللہ ہم اس سے، اس کے متعلق عرض کریں گے، اور اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، جو آیتیں ہم پڑھ رہے ہیں میرے مالک، اس کی فیوز برکات ہماری زندگی میں شامل حال فرما، ہمیں شیاطین سے، تمام بری صحبتوں سے محفوظ رکھ میرے مالک. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ذو الجلال والاکرام. سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. دوران تفسیر میرے مالک، اگر کوئی غلطی ہو جائے میرے مالک، میں گناہ گار، بدکار، سیاہ کار تیری بارگاہ میں میرے مالک سب کو گواہ رکھ کر توبہ کرتا ہوں کہ جو غلطی ہو جائے، جو ہم سے ہو جائے، جو تیری نظر میں ہو یا ہماری نظر میں ہو یا مخلوق کی نظر میں ہو، اپنے ذمہ کرم پر لے کر ہمیں معاف فرما دے. آمین. بجاہ النبی الامین و بحرمت الشیخ عبد القادر الجیلانی، والحمد للہ رب العالمین.